ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل حميد مجيد أما بعد فإن خير الكلام كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد زل وهوى أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين جناب صدر معزز سامی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ تعالی کے ساتھ ہمارا تعلق خاص طور دو طرح کا ہے جس کو قرآن کریم نے یوں بیان کیا ہے وَدْعُوهُ خَوْفًا وَطَمَعًا یعنی ایک طرف اللہ کا خوف ہونا چاہیے دوسری طرف اللہ کی رحمت میں امید ہونی چاہیے عبادت میں عبادت کے جتنے بھی اقسام ہیں معاملات میں معاشرے میں تجارت وغیرہ زندگی کی ہر ایک پہلو کے اندر ان دو چیزوں کی ضرورت ہے جب انسان ایمان پر قائم رہ سکتا ہے اللہ تعالیٰ کو اپنا رب تسلیم کرنا یہ اتنی بات بڑی نہیں لیکن تسلیم کر کے پھر اس پر قائم رہنا یہ بڑی بات ہے اور اس بات کا قائم رہنا اسی پر موقوف ہے
کہ ہر وقت اللہ کا خوف ہو اور ہر وقت اللہ سے امید ہو. ایک طرف کتنا ہی صالح اور نیک انسان بن جائے مگر اللہ تعالیٰ کے خوف سے وہ خالی ہو جائے یہ بات غلط ہے. خوف اس کو دامنگیر, کیونکہ قرآن حکیم ان لوگوں کی صورت بیان کرتا ہے جو مسابقین اور مسارعین میں سے ہیں, یعنی نیکیوں کو حاصل کرنا, اللہ کی رضا کو حاصل کرنا, جنت کو حاصل کرنا, اس سب چیز میں مسابقت کرنے والے, سبق کرنے والے, دوڑنے والے, بھاگنے والے, ان کی اہم صفت اللہ نے بتائی ہے کہ والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلۃ انہم الی ربہم راجعون. ہر چیز اللہ کے راہ میں قربان کر دی, چاہے مال ہے چاہے جان, سب کچھ دے دیا لیکن دل سے خوف نہیں گیا. دل خوف سے تڑپ رہا ہے کیا حکم الحاکمین کے سامنے پیش ہونا ہے اور مجھے جواب دینا ہے, یہاں کوئی سامنے نہیں ہوگا. میں سب بین ہوں وہ بین ہوں دو زبان, کوئی درمیان میں دوسرا بولنے والا نہیں ہوگا. بائیں راست اللہ کا سوال ہوگا, بندے کا جواب ہوگا. جب اس چیز کو یاد کرے گا تو اس کی اپنی نیکیاں اپنی عبادتیں ہیج نظر آئیں گی. دوسری طرف انسان سے خطائیں واقع ہوتی ہیں, غلطیاں سرزد ہوتی ہیں, گناہگار ہوتا ہے, جس وجہ سے ان کو خوف بھی ہے, لیکن یہ خوف اس کو اللہ تعالی سے دور نہیں کر سکتا, یہ خوف اس کو اور قریب کرتا ہے, کیونکہ وہ جانے گا کہ کوئی دروازہ نہیں. قل انی لن یجیرنی من اللہ احد ولن اجد من دونہ ملتحدا, اللہ کے سوا کوئی پناہ کی جگہ نہیں, کوئی جگہ نہیں جہاں مجھے کوئی پناہ مل سکے. اللہ تو ہر ایک سے بچا سکتا ہے لیکن اللہ کے پکڑ کے بعد کوئی بچانے والا نہیں. اس لیے اللہ کا خوف اس کو اللہ کے نزدیک کرے گا, دور نہیں کرے گا. اور جانتا ہے کہ من یغفر الذنوب الا اللہ, اللہ کے سوا کوئی بخشنے والا نہیں. یغفر من یشاء ویعذب من یشاء, جس کو چاہے معاف کر دے, جس کو چاہے بخش دے. تو اس بنا پر وہ قریب ہوگا اور امید رکھے گا کہ مجھے اگر معافی ملے گی تو یہاں ملے گی, جو پاؤں گا یہاں پاؤں گا, اس کے سوا کوئی ڈر نہیں اور کہیں نہیں ملے گا. اگر یہ دو مسئلے موجود ہیں ہماری بہت کچھ اصلاح ہو سکتی ہے. ہم گناہوں سے کیوں نہیں بچتے, برائیوں سے کیوں نہیں بچتے, بری رسمیں, شرک و بدعت کی رسمیں رات دن ہم نے زیادہ کیوں ہو رہی ہیں؟ ہم اللہ سے بے خوف ہو گئے ہیں. اللہ کا خوف نہیں, نہ اس کی رحمت میں کوئی امید ہے, اس لیے یہ حالت ہوئی ہے. اب ہمیں ان عادتوں کو چھوڑنا, ان برائیوں کو چھوڑنا ہمارے لیے بہت بڑا مشکل مسئلہ بن چکا ہے. حرام کی کمائی جہاں لاکھوں اور کروڑوں کا فائدہ ہوتا ہے, ان سب کو ہم چھوڑ دیں یہ ہمارے لیے آسان بات نہیں ہے, یہ مشکل ہے. لیکن اگر اللہ کا خوف ہے تو یہ ساری باتیں آسان ہو سکتی ہیں. ہمیں یتق اللہ یجعل لہ من امر یسرا, اللہ کا فیصلہ ہے, جو اس سے ڈرے گا ان کے لیے میں کام آسان کر دوں گا. لیکن جو لوگ اللہ سے بے خوف ہیں وہ تباہی کے کنارے پہ ہیں. فلا یامن مکہ اللہ الا القوم الخاسرون, جو اللہ سے بے خوف ہیں وہ تباہ ہو چکے ہیں, وہ برباد ہیں, خسارے میں ہیں. جو اللہ سے نا امید ہے وہ گمراہ ہے. وہی یقرض من رحمت ربی الا الضالون, گمراہوں کا کام, مسلمانوں کا کام نہیں. انہ لا یئس من روح اللہ الا القوم الکافرون, یہ کافروں کا کام. اگر یہ دونوں باتیں ہیں تو ہمارے لیے توبہ کا راستہ بن سکتا ہے کہ ہم ان برائیوں میں مبتلا ضرور ہیں, لیکن اگر ہم لوٹیں گے واپس آئیں گے تو اللہ تعالیٰ ہمیں بخش دے گا.
لیکن بات سن لو، اگر ہم نے اس وقت اس مسئلے کو نہیں سمجھا، کوئی وقت ایسا آئے گا کہ ہم توبہ کریں گے، زاری کریں گے، گڑ گڑائیں گے، ہاتھ پھیلائیں گے، گھٹنے ٹیکیں گے، ناک رگڑیں گے، لیکن کوئی رسائی نہیں ہوگی. جب اللہ کی گرفت شروع ہوئی پھر تمہاری توبہ کوئی فائدہ نہیں دے گی. فلما رأوا باسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين فلم يكن ينفعهم إيمانهم لما رأوا باسنا سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون. مذاق کرتے رہے، ہنسیاں کرتے رہے، نبیوں علیہ السلام کو جھٹلاتے رہے، ان کی دعوت کو رد کرتے رہے، لیکن جب عذاب کا وقت آیا تو توبہ شروع کی، بناوٹی خداؤں سے بیزاری ظاہر کی اور اپنی رسومات سے توبہ کرنے کا خیال کیا کہ آمنا باللہ وحدہ ایک اللہ کو مانتے ہیں، وکفرنا بما کنا بہ مشرکین، جن کو ہم نے اللہ کے ساتھ شریک کیا، ہم سب کا انکار کرنے کو کرتے ہیں. لیکن قرآن کہتا ہے فلم یکن ینفعہم ایمان لما رأوا باسنا، عذاب دیکھنے کے بعد اس ایمان نے، اس توبہ نے کوئی فائدہ نہیں دیا. یونس علیہ السلام کی قوم، عذاب آنے والا تھا لیکن جب اللہ سے ڈر کر وہ توبہ کرنے لگے تو آنے والے عذاب کو اللہ نے واپس کر دیا، وہاں پہنچنے سے پہلے انہوں نے توبہ کر لیا. تو میرے دوستو، ہم طرح طرح کے گناہوں میں مبتلا ہے، ان کے لیے یہی طریقہ ہے کہ ہم اللہ کی طرف لوٹ کے آئیں اور اپنے گناہوں کی معافی مانگے. من یعمل سوءا او یظلم نفسہ ثم یستغفر اللہ یجد اللہ غفور رحیما. کتنا ہی ظالم ہو، کتنا ہی گناہگار ہو، لیکن اگر اپنے گناہ غلطی کو محسوس کرتے ہوئے اللہ کی طرف لوٹتا ہے تو اللہ تعالیٰ کو مہربان پائے گا، بخشنے والا پائے گا، وہاں سے نامی ہو نامی واپس نہیں جائے گا. لیکن بدقسمتی سے ہم پر ایک ایسی طاقت مسلط ہو چکی ہے، نہ پائے رستہ نہ جائے وہ ادھر، وہ ہے ہماری ہوس، حرص، تعصب، ضد، اختلاف، یہ فتنہ، یہ ساری چیزیں ایسی مسلط ہو چکی ہے، پنجے ایسے ہم نے گاڑ دیے ہیں کم ان سے بچ نہیں سکتے، کیونکہ شیطان کا کام ہوتا ہے کہ ان کو بھڑکاتا ہے. زیر لہم شیطان اعمالہم، کتنے ہی وہ کام برے ہو لیکن ان کو یہ خوبصورت بنا دیتا ہے، سوار دیتا ہے، ان کو پسند آتے ہیں، ان سے پھنس جاتا ہے، نکل نہیں سکتے. آہستہ آہستہ وہ اللہ سے بے خوف ہو جاتے ہیں، پھر اللہ میں بھروسہ ہار جاتا ہے. مردو میں بھروسہ ہوتا ہے، لکڑیوں گتوں اور کاغذوں میں بھروسہ ہوتا ہے، سورتوں اور مردو میں بھروسہ ہوتا ہے، اللہ کی محبت دل سے نکل جاتی ہے. ما جعل اللہ لرجل من قلبین فی جوفہ، اللہ نے کسی کے سینے میں دو دل پیدا نہیں کیے، ایک ہی دل ہے. جو اللہ سے ڈرے گا تو دوسروں سے بے خوف ہو جائے گا، اللہ کا خوف کم ہوا تو ایک ایک چیز کا خوف اس سے غالب ہوگا. جو دل اللہ کے ساتھ محبت کرے گا، جس دل کا اللہ محبوب بنے گا، ان کے سامنے کسی کی محبت کوئی چیز نہیں ہوگی. اگر دوستی ہوگی تو اللہ کے لیے، اگر محبت ہوگی تو اللہ کے لیے، بغض اور دشمنی ہوگی تو اللہ کے لیے. من آتا من احب للہ وابغض للہ وآتا للہ وبلا للہ فقد استکمل الایمان. اللہ کے لیے محبت کرنا، اللہ کے لیے دشمنی کرنا، دینا تو اللہ کے لیے، نہ دینا تو اللہ کے لیے، یہ وہ صفتیں ہیں جس شخص کی، جس شخص کا ایمان کامل. تو اسی طرح اللہ کے لیے جب اللہ کی محبت غالب آ جاتی ہے تو دوسروں کی محبت ان کے پیچھے ہوتی ہے. ہم ہمیشہ دنیا کو راضی کرنا چاہتے ہیں، اپنے نفس کو راضی کرنا چاہتے ہیں، اپنے بڑوں کو راضی کرنا چاہتے ہیں، ہم یہ نہیں دیکھتے اللہ کس بات میں راضی ہے.
صحیح مہربان کی حدیث رسول اللہ نے فرمایا من التمس عند اللہ بسخط الناس رضی اللہ عنہ واضح الناس عنہ، جس شخص نے اللہ کی رضا کو چاہا، اللہ کی رضا کو طلب کیا، لوگوں کو ناراض کیا لیکن اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کی، تو اللہ تعالیٰ اس سے خود تو راضی ہوگا لوگوں کو بھی راضی کر دے گا۔ وَمَنِ الْتَمَسَ رِضَى النَّاسِ بِسَخْطِ اللَّهِ سَخِطَ اللَّهُ وَأَسْخَطَ النَّاسَ لَهُ، جو لوگ جو شخص لوگوں کو راضی کرنا چاہتا ہے چاہے اللہ ناراض ہو جائے، تو ایسے شخص کی حالت یہ ہے اللہ خود تو ناراض دوسروں کو بھی ناراض کر دے گا۔ تو ہم نے اللہ پہ بھروسہ چھوڑ دیا، ظاہری اسباب پر، ظاہری حالات پر ہمیں بھروسہ رکھا ہے، اس لیے ہماری تباہی ہو رہی ہے۔ اعمال کے لحاظ سے، اخلاق کے لحاظ سے، کردار کے لحاظ سے، قول کے لحاظ سے، فعل کے لحاظ سے ہم پیچھے پڑ گئے۔ دوسروں کو ہم کیا کہیں، ہم اپنے کو روتے ہیں۔ ہمارا یہ دعویٰ ہے کہ ہم کسی امتی کے پیچھے نہیں، ہم ایک اللہ کے پیغمبر جو آخری پیغمبر ہے اسی کی امت اور جماعت ہے، لیکن پوری زندگی اس کے خلاف جا رہی ہے۔ ہمارا دعویٰ ہے کہ ہمارا کوئی معبود نہیں، کوئی دادا دستگیر نہیں، اس ایک اللہ کو مانتے جو عرش کے اوپر ہے، لیکن پوری زندگی جو ہے وہ اس کے حکم کے خلاف جا رہی ہے، قرآن کے خلاف، حدیث کے خلاف ہماری زندگی جا رہی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کا خوف نہیں، اللہ سے امید نہیں رہی۔ اللہ کا خوف ہوتا تو ہمیں ان باتوں سے روکتا۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دعا میں یہ الفاظ ہیں، اللہم اقسم لنا من خشیتک ما تحول بھی بیننا وبین معاصی، یا اللہ ہمیں اپنے خوف و خشیت کا اتنا حصہ دے دو کم از کم کہ جب ہم گناہ کا ارادہ کریں تو وہ آگے آ جائے، تمہارا خوف حائل بن جائے، گناہ کرنے سے روک دے۔ آج گناہ سے اللہ کا خوف نہیں روکتا، خوف ہوتا تو روکتا، جو ہم کام کرتے ہیں اللہ کا خوف نہیں ہوتا ہے۔ کیوں سنتیں چھپائی جا رہی ہیں؟ اپنی رائے کو، اپنے قول کو، اپنے مذہب کو ہم بدل کر دیں، حدیث کو پیچھے کر دیں، قرآن کو پیچھے کر دیں، کیوں اللہ کا خوف نہیں؟ حاکم الحاکمین کے بجا مخلوق کی پوجا کیوں ہوتی ہے؟ اللہ کا خوف نہیں۔ سارے فتنے اس وجہ سے ہوئے ہیں، یا فتنہ ہوتا ہے شرک سے، یا فتنہ ہوتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی سے۔ دو ہی باتیں ہیں، فتنے کی اصل جڑ دو ہیں، اللہ کے ساتھ شرک کرنا یا رحمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرنا۔ وَيَزَارَ الْفَسَادُ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ بِمَا كَسَبَتْ أَيْدِي النَّاسِ لِيُذِيقَهُمْ بَعْضَ الَّذِي عَمِلُوا لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ قل سیروا فی الارض فانظروا کیف کان عاقبۃ الذین من قبل کان اکثرهم مشرکین۔ ہر جگہ فساد، ہر جگہ فتنہ ظاہر ہو چکا ہے، ہر قسم کی برائیاں سر اٹھا رہی ہیں، پانی میں، خشکی میں کئی قسم کے فتنے ہیں۔ یہ کیوں ہوئے ہیں؟ بوایا دماغ قسمت آئے دن ناس، تمہارے ہاتھوں پہ کمائی کر دیا، جو تم نے کیا ہے اس کا نتیجہ دیکھ رہے ہو۔ یہ تو اللہ کی مہربانی ہے کہ سارے گناہوں میں نہیں پکڑتا۔ وَلَوْ يُعَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَىٰ ظَهْرِهَا مِن دَابَّةٍ وَلَٰكِن يُؤَخِّرُهُمْ إِلَىٰ أَجَلٍ مُّسَمًّى۔ اگر ایک ایک گناہ کے بدلے تمہیں لینا شروع کرے تو زمین میں کوئی چلنے والی چیز باقی نہیں رہے۔ تو فرمایا کہ اب دیکھو ان کو کیوں یہ فساد ہوا، کیوں فتنے ہوئے۔ قُلْ سِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَانظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الَّذِينَ مِن قَبْلُ، زمین میں چکر لگاؤ، دیکھو کیا ہو گیا ان لوگوں کو، کیوں ان کو تکلیف پہنچی، کیا ان کا نتیجہ ہوا۔ کان اکثر مشرکین، اکثر سارے لوگ اللہ سے شرک کرنے والے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فرمایا فلیہذا الذین یخالفون امره ان تصیبہم فتنۃ او یصیبہم عذاب علیم۔ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی مخالفت کرتے ہیں، آپ نے حکم دیا یہ کام کرو، یہ کام نہ کرو، اس بات کے قریب نہ جاؤ، یہ بات ضرور پورا کرو، یہ لے لو، یہ چھوڑ دو، جو بھی آپ حکم دیں اس حکم کی جو مخالفت کرتے ہیں، فرمایا وہ خوف کریں، خطرے میں پڑے کہ ان کو کوئی فتنہ پہنچ جائے یا کوئی سخت عذاب ان کو پہنچ جائے۔ تو فتنے کی دو وجہ قرآن میں بتلائی، ایک وجہ یہ ہے
کہ اللہ کے ساتھ شرک کرنا, دوسری وجہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرنا. یہ دونوں چیزیں ہم میں آ گئی. ہم دعویٰ تو کرتے ہیں کہ ہم اہل حدیث ہیں, ہم ایک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے ہیں, کسی کا ہو رہے کوئی نبی کے ہو رہے گے, ہم بڑے بڑے نعرے لگاتے ہیں, پھر ڈالوں کو اوپر اٹھا لیتے ہیں, جب سے گاہوں کو اڑا دیتے ہیں اپنے آوازوں سے, لیکن عمل کے لحاظ سے ہمارا کیا حال ہے, کن کن بوئی میں ہم گرفتار ہیں, کن کن بوئی رسم ہم گرفتار ہیں, کس طرح کب ہم کے رسم ہم پر مسلط ہو گئی ہے, کس طرح ہم نے شرک کا دروازہ کھول دیا ہے, کس طرح ہم نے بلد کا دروازہ کھول دیا ہے, فواج کا بادشاہ کا دروازہ کیسے ہم نے کھول دیا ہے. سوچو اصل بات یہ ہے کہ عمل کی کمی ہے, اطاعت کی کمی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کو ہم کچھ نہیں سمجھتے, ان کے حکم کو ٹالنا ہمارے لیے آسان ہے, اپنے بڑوں کے حکم کو نہیں ٹال سکتے, یہ ہمارا مزاج بن چکا ہے. اپنے بڑوں کا احترام عزت رسول اللہ سے زیادہ کرتے ہیں, مخلوق سے محبت اللہ سے زیادہ کرتے ہیں, کمل بابا کرتے ہیں. تو میرے دوستو, جن جن فتنوں میں ہم گزر رہے ہیں ان سب کی بنیاد یہی ہے کہ ہم نے برائیوں کے دروازے کھول دیے ہیں. سابقہ امت میں شرک کیسے آیا, پہلے اس پہ غور کریں. میں ایک واقعہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں. بیت اللہ کے 360 بت تھے, دو بت ان میں ایک تھا اصاف و نائلہ, ایک مرد اور اصاف و نائلہ, ان کا ناجائز تعلق تھا آپس میں. وہ بیت اللہ میں آئے, مکے میں میلہ تھا سالانہ, اس میلے کے ٹائم پہ پہنچے, وہاں بیت اللہ ہی میں ان کو موقع مل گیا برائی کرنے کا, اللہ نے ان کو عذاب کے طور پر وہاں پتھرا کر دیا. جو لوگ دیکھے وہ توبہ توبہ کرتے ہیں, توبہ توبہ کیا ہو گیا, اتنے بے شرم, اتنے بے حیا, اللہ کی حق شرم نہیں آیا بھی, کہنے لگے ان کو کچھ دن چھوڑو یہاں. لوگ دیکھ کے عبرت دے, لوگوں کو عبرت ہوگی کہ یہ کیا ہے, یہ کن کی صورتیں ہیں, یہ کن کی مورتیں ہیں, یہ کیا بلا ہے. تاکہ لوگ بتائیں گے یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے بیت اللہ میں زنا کی, اللہ نے عذاب کے طور پر ان کو مسخ کر دیا. لوگ توبہ کرتے گئے, وہ زمانہ گزرا, آئی دوسری نسل. انہوں نے کہا کہ ہمارے بڑوں نے ان کو یہ رکھا ہے یہاں, ہمیں ان کو محفوظ کرنا ہے. انہوں نے صرف یہ حق ادا کیا کہ ان کی صفائی کرنا, ان کو دھونا اور ان کی مٹی ہٹانا, جھاڑو دینا, محفوظ کرنا, تاکہ لوگوں کے لیے سبق رہے. آئی تیسری نسل, انہوں نے سمجھا کہ ہمارے بڑوں نے رکھ دیا ہے, یقین کوئی چیز برکت والی ہے. آہستہ آہستہ چبنا چٹنا شروع ہو گیا اور وہی زانی الہ بن گئے. دنیا میں جتنے جھوٹے الہ بنے وہ تصویروں سے بنے. اے مصور خدا کا خوف کرو, عالمی سے تمہیں شرم آنی چاہیے, تم نے غیرت کو نیلام کر دیا. کیا تم جواب دو گے, کیا وقت اللہ کے سامنے تصویر لیے پھرتے ہو, تصویر دیکھتے ہو, حرام کھاتے ہو, حرام کھلاتے ہو, تم پر لعنت برسی اللہ کی. یہ وہ جماعت ہے جس کی قدم قدم اللہ کی رحمت تھی, جس کی ایک ایک نظر پر اللہ کی رحمت تھی, ایک ایک دوسرے پر اللہ کی رحمت تھی, آج تم کو لل بس رہی. خاموش, کوئی نعرہ نہیں لگاؤ, بات سننے کی کوشش کرو. نعرے کا میدان نہیں ہے, نعرے والا وقت گزر گیا. آپ بنی الدین شاہ کے سامنے نعرے کا کوئی کسی کو نہیں ہے. بات سنو میرے, یہ تمہارا حال ہے, تم نے شرک کی بنیاد ڈال دی ہے. جس کام کو اللہ کے سوان لائق بھیجے اس کو تم گلے لگاتے ہو, اس کام کو تم بہتر سمجھتے ہو, اس کام پہ فخر کرتے ہو, ڈوب کے نہیں مرتے. تمہیں جینے کا کیا حق ہے یہاں؟ خدا کے واسطے یا ڈوب کے مر جاؤ یا حدیث میں کہلواؤ, کوئی تمہیں حق لانے کا نہیں. تمہیں ہمیں کبھی سن کون تمہیں کہتے آدمی کھلا کھلا جسموں کی مخالفت کرتے ہو. مولیوں کے طرف یعنی جسٹ اوپر فوٹو جمے ہوئے, جو تم سودے بیچ رہے ہو, حرام بیچ رہے ہو, حرام کھا رہے ہو, حرام کھلا رہے ہو, منتظرین کو قیامت کے دن گلا پکڑا جائے گا, تم نے یہ حرام کیوں کھلایا لوگوں کو. حالانکہ اللہ کا سوال لعنت فرمائے, اللہ کی لعنت ہے اس قوم پر جو سودے بیچتی ہے. یہ سورت بنا دیجیے, یہ شرک کی بنیاد یوں شروع ہوتی. کیا کہا تھا ابراہیم علیہ السلام نے اپنے ساتھیوں کو, اپنے قوم کے لوگ کو کیا کہا؟
ماہاجد تماثیل التی انتم لہا عاکفون. یہ کیا صورتیں ہیں, یہ کیا مثالیں ہیں, یہ کیا تمثالیں ہیں جن کے آگے تم گھٹنے ٹیک کے بیٹھے ہو؟ آج تم آزری پارٹی شروع ہو گئی ہے, نام عزیز کا لیبل لگایا تمہیں شرم نہیں آتی؟ کب آزری والا کہتے ہو, اپنے آپ کو عزیز کہلاتے ہو؟ خدا کے واسطے عزیز کو بدنام نہ کرو. وہ عزیز مر گئے جو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر جان دیتے تھے, وہ عزیز مر گئے جو توحید پر جان دیتے تھے. آج نمائشی عزیز ہے, منافق عزیز ہے. میں صاف کہتا ہوں تم کو, میرا سینہ قسم خدا کی جل گیا ہے تمہاری حالت کو دیکھ کر. یہ وہ قوم تھی جو شرک کے خلاف ان کی آواز تھی, یہ وہ قوم تھی سود خلاف ان کی آواز تھی, لڑتے تھے جھگڑتے تھے. آج وہ قوم وہ چیز سینے لگا تھی. میرے بھائیو, میں ایک مثال رکھوں آپ کے سامنے. جتنی صحابہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت تھی, کسی آدمی کو اپنے پیر سے یا لیڈر سے یا قائد سے یا مرشد سے یا امام سے یا قاضی سے یا حاکم سے یا صدر سے یا نواب پہ محبت ہو سکتی ہے؟ کسی مذہب کا آدمی ہو, کسی فرقے کا آدمی ہو, لیکن اپنے لیڈر سے میں دعوے سے کہتا ہوں کسی کی آج تک محبت نہ ہوئی ہے نہ ہو سکتی ہے جس طرح صحابہ کو رسول سے محبت. لیکن کبھی انہوں نے آپ کا فوٹو بنایا کہ ہم یادگار بنائیں گے؟ بڑا مثال بولی بس, میں پوچھو بولوں سے جو دوام ہو رہی مجھ موریو جواب دو, تم کیوں شیطان اخذ بنے بیٹھے ہو؟ شیطان اخذ گنگے شیطان بنے وہ بیٹھے ہو, کیوں نہیں روکتے ان کو؟ خدا کیا میں تو تم کو پکڑا کے دماغ جلا ہوگا تم پکڑے جاؤ گے. اور یہ بھی کہیں گے کہ ہاں خدا تم موری ہم کو روکتے. میں کہتا ہوں ان کو محبت تھی اتنی, بتا سکتے ہو کسی صحابی نے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل بنا کے اپنے پاس رکھی, فوٹو بنا کے رکھا, کوئی مثال دے سکتے ہو؟ نہیں. یادگار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا تھی؟ ان کو یادگار سے محبت تھی, انہوں نے یادگار رکھی, یادگار کو پسند کرتے تھے, چاہتے تھے. لیکن وہ یادگار کیا تھی؟ آپ کی صورت نہیں, آپ کی سیرت. ہمارے بزرگ, ہمارے نیک, ہمارے صالح جو ہم سے پہلے چلے گئے, اللہ تعالیٰ ان کو اعلیٰ دین میں جگہ دے, ان کی مغفرت کرے, ان کی یہ یادگار ہمارے پاس کیا ہونی چاہیے؟ ان کا اخلاق, ان کا کردار, ان کا ایمان, ان کا عمل, ان کا نیکی اور سیرت. ہم سورت کے پجاری نہیں, لوٹ کا لو جا کے سلاح دنیا کو, احدی سورت کا پجاری نہیں, احدی سورت کا پجاری نہیں, احدی سورت کا عاشق نہیں. عرب کے سورت سے کوئی محبت نہیں, ان کو سیرت سے محبت ہے جو سیرت محمد رسول کی سیرت کے ساتھ ہوتی ہے. مولویوں سے کہ اللہ کے فرشتے زمین میں پھرتے ہیں, جہاں دین کی مجلس ہوتی ہے وہاں ملتے ہیں, بیٹھتے ہیں, ایک دوسرے کو بلاتے ہیں, پھر مجلس ختم ہوتی ہے, پھر وہ چلے جاتے ہیں. اللہ ان سے پوچھتا ہے کہ میرے بندو کو کس حال میں چھوڑا, حالانکہ اس کو سارا معلوم ہے. یا اللہ تجھے یاد کر رہے تھے, تیری بڑائی, تیری بڑائی, تیری نیکی, تیری توحید, تیری ہم, تیری فلا. اچھا انہیں مجھے دیکھا ہے؟ یا اللہ نہیں دیکھا تو نہیں, اگر دیکھتے تو یا اللہ پھر تو اور زیادہ کوشش کر. اچھا انہوں نے مجھے مانگا بھی مجھ سے یا اللہ تیری جنت مانگتے تھے, بہشت مانگتے, کسی نے تو دیکھا ہے؟ دیکھا تو نہیں, اگر دیکھے تو اور سوال کریں, اور محبت سے پکائیں, اور زیادہ زاری کریں, اور عجز کریں. اچھا کسی چیز کی پناہ بھی مانگتے تھے؟ یعنی جہنم سے پناہ مانگتے تھے؟ کیا جہنم دیکھا؟ نہیں دیکھا. اگر دیکھتے تو بہت چلاتے ہو, پکارتے ہو, توبہ کرتے, زاری کرتے. فرمایا فرشتوں تو گواہ ہوں میں, ان لوگوں کو میں نے بخش دیا. ایک کہتا ہے کہ ایک آدمی ایسا تھا جس کا اس وجہ سے کوئی واسطہ نہیں تھا, ویسے کسی آدمی کام تھا اس لیے پھنس گیا وہاں, یہ نکلے تو میں اسے بات کروں. تو میں ہوں قوم اللہ کا دلیل, یہ ایسی کام ہے جس کے ساتھی بدبخت نا امید نہیں ہو سکتے. میرے بھائیوں حدیث میں کتنی باتیں ہیں, پہلے فرشتے تلاش کرتے ہیں ایسی مجلس کو. خدا کیا بتاؤ تمہاری مجلس کو فرشتے تلاش کرتے ہوں گے؟ بتاؤ تلاش کرتے ہوں گے یا دور سے لڑت بھیجتے ہوں گے؟ صاف کہو
پھر عجیب بات ہے کہ اہل حدیث کی مجلس اور فرشتے نفرت کریں, کیا یہ جوڑ بیٹھتا ہے؟ یہ جوڑ بیٹھتا ہے اپنی اصلیت کو پہچانے والا حدیثوں. پھر دوسری بات ہے کہ وہ آ کے وہاں بیٹھتے ہیں, کیا آپ بیٹھیں گے اس مجلس میں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں فرشتہ نہیں آتا؟ اس لوگوں نے کیا بتا ہے تم کون ہوتے ہو؟ حدیثوں بتاؤ, اپنے دین کو بدنام نہ کراؤ, خدا کے واسطے مجھے جواب دو. فرشتہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے بستر میں صورت ہے, آپ کو پتا نہیں, فرشتہ واپس چلا جاتا ہے, نہیں آتا ہے گھر میں, تو کیا تمہارے پنڈال میں آئے گا, تمہاری مجلس میں آئے گا؟ کتنی رحمت کو کھو گئے. تیسری بات, اللہ سے فرشتے کہیں گے یہ تیرے نام لے رہے تھے, ہم کیا کہیں گے؟ یا اللہ اب تیری ضرورت نہیں, ان کے پاس بہت کچھ ہو گیا ہے, بہت کچھ مل گیا ان کو, جتنی بھی جتنے بھی شرک ہوئے سبھی سیدھا بنے ہیں. نوح علیہ السلام کے پنڈل پاک کا واقعہ یاد کرو, وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا. پانچ دیور کے ود سوا یغوث یعوق نصر, ہادی اسمار جان سالی بخاری روایت ابن عباس کی, یہ سارے بندوں کے نام ہیں, نیک بندے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں شرع الخلق, یہ ہے بدترین انسان. سن لو فتوا تم پہ لگ رہی ہے, یاد نہ تو گواہ ہے نہ میں تیری فتوا کو سنا رہا ہوں, پیغمبر سے فتوا سنا رہا ہوں, اللہ گواہ. اولائے کے شرع الخلق, یہ ہے بڑے سے بڑی بدترین مخلوق. اذا مات بھیم اجن صالح کوآرڈینیٹ میں دادا سبا ہوا رہے, ان کی صورت بنا کے رکھتے تھے. تم صالحین کی صورت بناتے ہو, تم شرع الخلق ہو, تمہیں حدیث کا ہونے کا کوئی حق. خدا کا خوف کرو, خدا سے ڈرو, دوسرے جو چاہے وہ کرے, ان کو حق کیا کرنے کا جب ان کے الہ جدا ہے, ان کے مدعا و پیشوا جدا ہے. تمہیں کیا ہو گیا؟ تو جتنے بھی یہ بت سے بنے تھے یہ کون تھے؟ عزا کون تھا؟ ایک عورت تھی جس کو انہیں سمجھتے تھے. لات کون تھا؟ ایک انسان دیکھ تھا, ملات ایک انسان تھا. لات حاجوں کی خدمت کرتا تھا, ستو شتو بلا کے لوگ کھلاتا تھا, خیر کے کام کرتا تھا, بس اس کی صورت بنا کے لٹکا دی. اس وقت یہ فن نہیں تھا, وہ فن تھا. اب تو مولیوں کے لیے کتاب الحیل مولیوں نے پڑھا ہے, بس بہانے, جی یہ وہ شیشہ ہے, جی وہ صورت نہیں ہے, یہ وہ ہے, یہ وہ ہے. تمہیں یہ کس نے بتایا؟ اس تعویل کرنے کی ضرورت تمہیں کیا پڑی؟ یاد رکھو, یہودیوں کو اللہ نے منع کیا خبردار ہفتے کے روز شکار نہیں کرو, یہ ایک دن اللہ کی بات کے لیے چھوڑ دو, باقی چھ دن تم انہیں شکار کرتے رہو. تو انہوں نے کیا کہا؟ ٹھیک ہے, تو اللہ تعالیٰ نے امتحان بھی رکھا. آج بننا سے یقول آمنا ہم لا یفتنون, بات ماننے کے بعد امتحان نہ ہو یہ نہیں ہوگا, بات تم نے مان لی امتحان بھی ہوگا. تو کیا ہوا؟ ہفتے کے دن مچھلیاں زیادہ ہو جائیں, اتنی کی بے شمار, تھوڑی وہ یو اللہ یفتن اللہ تھی. اب انہوں نے سوچا کہ کیا کرے, وہ ہیلے بازو سنو, تم ہیلے سے جا کر جو حرام کو سنا فرمایا, اللہ سے ڈرو, ہیلے سے یہودیوں کی طرح حرام کو حلال نہ کہو, یہودی کی سنت نہ کہو, یہودی کی سنت ہے جو مودی کی سنا دیتے ہیں. فرمایا انہوں نے کیا کیا کہ ہفتے کے روز گھڑے کھود دیے, پانی جمع ہو گیا, اس میں شکار نہیں, دوسرے دن سے آج کے بوریاں اٹھا کے گھر کے لے جانا. دو تین ہفتے کا مالک بھی مل گیا ان کو, ایک ہیلے سے بات وہی ہو گئی. تم بھی ہیلے سے جائز کرتے ہیں, ہیرا یہاں نہیں چلے گا. رسول اللہ ہم نے جس چیز کو منع کیا ہے, جس کو حرام کہا دیا ہے, بناؤ سوچو اللہ کے عذاب کا انتظار کرو اگر نہیں واپس آتے. ان تصیبہم فتنہ القوم, مصیبت آئے تم پر, دوسروں میں دیر سے آئے گی, دوسروں میں دیر سے آئے گی,
الہ معبود بنا لیے ہیں، جنہوں نے اپنے پیشوا بنا لیے ہیں، ان کو چھوڑ دیجئے، ان کے لیے ایک ہی دن ہے۔ لیکن تم عربیس کہا کہ اللہ کا بندہ، ایک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تابعدار، اس طرح کے دعویٰ کرنے والا، وہ اگر یہ کام کرتا ہے اس کو مہلت نہیں ملے گی۔ تم یہ نہ سمجھو کہ ہمارے ساتھ ڈھیل ہوگی۔ ان نفس رب کے نشدی گرفت بھائی پکڑے اللہ کے بندے، اگر یہ یادگار صحیح ہوتی تو صحابہ کرتے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جماعتی تھے، ان کو بڑی محبت تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، لیکن وہ آپ کے حکم کو مقدم کرتے تھے، نہ اپنی محبت اور خیال کو مقدم کرتے تھے۔ سمجھ آئی بات؟ حضرت رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، لم یکن شخص احب الیہ من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ کوئی انسان محبوب نہیں تھا، سب سے زیادہ آپ ہم کو محبوب تھے، لیکن لم یکونوا یقربون الیہ، آپ کے آگے اٹھتے نہیں تھے، اس لیے کہ آپ یہ پسند نہیں کرتے۔ فاترکما ارید لما یرید، یہ ہے محبت، محبوب جو چاہتا ہے اس کی چاہت کے آگے اپنی چاہت کو چھوڑنا، یہ ہے محبت۔ اس طرح ہمارے صالحین نے، ہم یقین سمجھتے ہیں کہ وہ اس غلو کے قائل نہیں تھے کہ ہمارے لیے ایسا غلو کیا جائے، ہم ان کے پیچھے یہ کام کر کے ان کو بھی بدنام کرتے ہیں، کہ انہوں نے ہمیں سکھایا، انہوں نے یہ کفر و شرک ہم کو سکھایا، انہوں نے یہ بدعت و جہاد ہم کو سکھائی، یہ بدعت انہوں نے سکھائی۔ تو آپ فرماتے ہیں کہ آپ جیسی کوئی چیز ہم کو محبوب نہیں تھی، لیکن چونکہ آپ اٹھنا اس طرح پسند نہیں کرتے تھے، لہذا ہم نہیں اٹھتے تھے۔ اگر آپ چاہے کتنا ہی اس کو محبوب سمجھو، لیکن جس چیز کو اللہ نے منع کیا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حرام کہا دیا ہے، اس کو آپ چیز کو کر کے نہ اللہ کے محبوب بن سکتے ہو، نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب بن سکتے ہو، کسی کی بن نہیں سکتے۔ اللہ کی محبت اس صورت میں فتح بھی ہوگی حکم اللہ، رسول اللہ میں پیروی کرو گے تو محبت ہوگی اللہ، یہ اللہ کو قدر پسند نہیں۔ اور سنو، یہ تو دنیا کا حال ہے، دنیا میں فتنہ آ سکتا ہے، دنیا میں عذاب آ سکتا ہے، لیکن آخرت کو سن لو، آخرت میں کیا ہوگا؟ ان صاحب آج ہی صبح صاحب حیا دیا نا، اصحاب هذه الصور، یہ فوٹو صورتیں والے، يعذبون يوم القيامه، قیامت ان کو عذاب کیا جائے گا، يقال لهم احيوا ما خلقتم، بنایا بھی تھا تو زندہ بھی کہو، بنایا ہے تو زندہ بھی کہو، بولے میں خدائی میں تمہیں دخل کیوں دیا، یہ بنانا میرا کام تھا، تم کیوں تم نے دخل دیا، جان ڈالو اس کے اندر، احيوا ما خلقتم، جان ڈالو اس کے اندر، ڈال سکو گے بتاؤ، ڈال سکو گے؟ ابھی کے حال کے دکھاؤ، خدا کے بندو اللہ سے کرو، اللہ کا خوف کرو، کسی کی تعبیر سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روکی ہوئی چیز وہ حلال نہیں ہو سکتی، کسی کی ہیری پھیری سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت دی ہوئی چیز حلال کیا ہوا کام حرام نہیں ہو سکتا، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا منصب تھا، آج کے بعد کسی کو یہ منصب نہیں ملا۔ الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم الذين آمنوا به وأظهروا ونصروا واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون۔ کون کامیاب ہے اللہ کے ہاں؟ وہ کامیاب ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تابع داری کرتے ہیں، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس کی صفت، جس کا شان، جن کا منصب جو قرآن نے بیان کیا ہے، وہی توحید انجیل میں ہے۔ یا مرحوم بالمعروف، اچھی بات کا عمل کرتا ہے، وینہا عن الملکر، بھائی اسے روکتا ہے، جس چیز کو آپ روک گئے کوئی جان نہیں دے سکتا، کوئی رخصت نہیں دے سکتا، جس کی آپ رخصت دے گئے اس کو کوئی منع نہیں کر سکتا، وہ جو ہل الحمد طیبات اور حرم علیہم الخبائث، مریض چیزیں ان پہ حرام کرتا ہے اور پاک چیزیں حلال کرتا ہے، جس کو آپ حلال کر گئے کیا مطلب اس کو کوئی حرام نہیں کر سکتا، جس کو آپ حرام کر گئے کیا مطلب اس کو حلال نہیں کر سکتا۔ تصویر کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حرام کیا گئے ہیں، مولوی بیٹھے کوئی کہے کہ نہیں کہا،
نہیں ہو سکتا, جائز نہیں ہو سکتا, جو کہتا ہے وہ جھوٹا ہے. کسی کو حق نہیں دخل دینے کا. فرمایا وما کان للمؤمن ولا مؤمنۃ اذا قضى الله ورسوله امرا ان یکون لهم الخیرۃ من امرهم ومن یعص اللہ ورسولہ فقد ضل ضلالا مبینا. فرمایا جب کسی مسئلے کے بارے میں, کسی حکم کے بارے میں, چھوٹا ہو یا بڑا ہو, عقیدے سے خاص کا تعلق ہو یا عمل کے ساتھ, اخلاق کے ساتھ تعلق ہو یا معاشرے کے ساتھ, جو بھی مسئلہ ہو, اس کے باوجود اللہ نے کوئی فیصلہ دے دیا یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی حکم صادر کر دیا, اس حکم پہنچنے کے بعد فرمایا پھر اس کے بعد کسی مرد یا عورت کو اپنا اختیار نہیں, اپنی مرضی نہیں, اپنا اختیار نہیں. ہاں ان لوگوں کے لیے بات ہے کہ جی ہمارے امام نے حلال کیا ہے تو یہ ہوگا, اس نے کہیں تو دیکھا ہوگا. ہاں جی ہے تو حدیث میں ہے, اور ہمارے پیر نے جو کیا ہے تو کہیں تو ہوگا. تم بھی وہی ہو, خدا کے واسطے بتاؤ تم بھی وہی ہو. نہیں تو پھر کون تمہارا منوانے والا تمہیں کون ہے؟ محمد رسول صاحب کچھ صحابہ بھی ہے. جب انہوں نے حیران کہ تمہیں کیا حق ہے تو آپ قیامت میں کیا کہو گے؟ یا ایو ما خلق تم, بنایا ہے تم, زندہ بھی کرو, وہاں کر سکو گے؟ ابھی سے ایسا آلہ بھی تیار کرو جان ڈالنے کا, ابھی سے ایسا کوئی آلہ تیار کرو, مشین تیار کرو, جان بھی ڈال سکو, تاکہ قیامت میں اللہ کا مقابلہ کرنا ہے, اللہ کا مقابلہ کرنا ہے. جو کام اللہ کا کہنا ہے وہ تم کرتے ہو. ہاں اللہ تعالیٰ اپنے حکم سے کسی سے کروائے وہ بات ہے. عیسیٰ علیہ السلام کو حکم دے دیا, اجازت دے دی, وہ تخلق من الطین کہایت طیر اذنی. میری وہ نعمت یاد کر عیسیٰ کہ میرے حکم سے, میری اجازت سے, میری مرضی سے کان کھول کے سنو, بت پرستوں کو سنو میری بات, بت پرستوں میری بات سنو, بت کی کمائی کھانے والا میری بات سنو, مجھ پر گھوم کے شیطان ہو کے بیٹھنے والا میری بات سنو. کہا عیسیٰ علیہ السلام کو قیامت میں کہے گا میری نعمت یاد کر, اس تخلق من الطین کہایت طیر باذنی, میرے حکم سے تم مٹی سے پرندے بناتے تھے, پرندے کی شکل میری حکم سے, یعنی شکل بھی حکم سے بنانی ہے. تم نے کس حکم سے بنا, کسی کو حکم دیا؟ اللہ کے سوا کوئی دوسرا حاکم ہے بھئی؟ اللہ کے سوا کوئی عمل کرنے والا ہے؟ ہاں نہیں. اگر میں عمل کرنے والا ثابت کر دوں تو پھر یہ فوٹو والے کتنے نام دیں گے؟ میں اگر ثابت کر دوں اللہ کے سوا بھی کوئی عمل کر سکتا ہے تو کیا فوٹو والے انعام دیں گے مجھے؟ سنو, کان کھول کے سنو. لعنه الله قال لا تتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولو ذلنهم. آگے آگے آئیے سنو. ولو ذلنهم ولو منينهم ولو آمرنهم. اللہ کہتا ہے شیطان پر میری لعنت ہے, میرے سامنے کہتا ہے کہ میں تیرے بندو سے حصہ لوں گا, کچھ تمہارے لیے کچھ میرے لیے. ہاں میں ان کو گمراہ کروں گا, میں ان کو خواہشات دلاؤں گا, اور میں بنا امر نہ ہوں, میں ان کو امر بھی کروں گا, امر بھی کروں گا, حکم بھی کروں گا. ثابت ہوا کہ حکم کرنے والے دو ہیں, یا اللہ یا شیطان. جس بات کا اللہ نے حکم نہیں دیا وہ شیطان کا حکم. اب فتوا سن لو, سنو دے بنانے والے سارے شیطان کے بندے. فرمایا عیسیٰ علیہ السلام کو اس تخلق میں تیر کا ہے طیر باذنی, میرے حکم سے پرندے کی شکل بناتے ہوں. فتنفخ فیہا فتکون طیرا باذنی, پھر تم میں پھونک مارتے ہو, میرے حکم سے پرندہ بن جاتا ہے. آپ کو حکم ہے دکھاؤ, آپ پاس ہے کوئی ایسا حکم؟ نہیں, یہ شیطان کا حکم ہے. قرآن خود کہتا ہے, قرآن صاف کہتا ہے, ابراہیم علیہ السلام کی قوم رسولت و پورتو کو ماننے والی تھی, تو کیا کہا اس نے ان کو؟ یا عبد اللہ تعبد الشیطان,
سوتوں مردوں کی پوجا سوتوں آگے چنے نکالنا اس کو تابعی کیا شیطان کی پوجا سے, کیونکہ شیطان کا حکم جس کا حکم اس کی پوجا, تو شیطان کے پاس آؤ تباہ کرو لوٹو. آج اللہ گواہ ہے, اے اللہ تو سن رہا ہے, یا اللہ تو جانتا ہے میں تیرا بندہ, تیرے بندے کا بیٹا, تیری بندی کا بیٹا. آج ان لوگوں کو میں نے ان کی برائی کو دیکھ کر ان کو روک رہا ہوں, تو ان کو تباہ کرو. میرا کون سا میں نے ادا کیا, میں جانتا ہوں اس کے بعد مجھے یہاں نہیں بلایا جائے گا, لیکن میں اپنا حق ادا کر جاتا ہوں. میں کسی کے ڈرتا نہیں, میں حق کہنے کے لیے آیا ہوں, یا کسی کے خوشامد کے لیے نہیں آیا, نہ کسی کی ناجائز تعریف کرنے کے لیے آیا, نہ کسی کے بغض و تعصب میں آیا. جتنے عزیز بھائی ہیں جی سمے بھائی, لیکن ان کے اس فعل کو میں کوئی نگاہ سے دیکھتا ہوں, نفرت کی نگاہ سے. اللہ گواہ ہے جنت میں عزیز کو کرتا ہے. تو وہاں تو اطار سلام بھی آئے گا, اس کو تھا حکم بنانے کا. جب انہوں نے بنایا تمہیں کہا جائے گا کہ یہ تم نے اپنی مرضی سے کیا یا میرے حکم سے, کس نے تم کو حکم دیا؟ اللہ امرکم بہذا, اللہ امرکم بہذا ما اللہ تفعلون. اللہ نے حکم دیا یا تم خود بناتے ہو؟ اللہ اغن لکم ما اللہ تفعلون, کیا اللہ نے تمہیں اجازت دی ہے یا تم خود جھوٹ بناتے ہو؟ میرے بھائیو, فرشتے دو قسم کے ہیں, فرشتے رحمت کے, فرشتے عذاب. یہ سنا ہے تم لوگوں نے, فرشتے رحمت کے بھی ہیں, فرشتے عذاب کے بھی ہیں. جہاں عذاب کے فرشتے آئیں گے وہاں رحمت کے نہیں آئیں گے, اور جہاں رحمت کے ہوں گے وہاں عذاب کے نہیں آئیں گے. اب تمہاری مجلس میں رحمت کے فرشتے تو نہیں آئیں گے, باقی دوسروں کا انتظار کرو. میرے دوستو, جہاں حدیثوں کو دیکھتے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کو دیکھتے ہیں, تو وہاں تو یہ مسئلہ. اگر مولویوں کی تعلیم دیکھتے ہیں تو پھر یہ نظر آتا ہے کہ شریعت جو ہے وہ ختم نہیں ہوئی, ابھی تک بندی رہے گی, اور ختم نبوت کی جو یہ چالے اور کارخانے سب یہ ڈھکوسلا ہے, سب دکھانا ہے لوگوں کو, حقیقت نہیں. اگر ختم نبوت پر ہمارا ایمان ہے تو رسول اللہ کی بات کیوں نہیں؟ مسئلہ کے مقابلے قبول ہے کوئی نہیں. جس چیز کو رسول اللہ ہم نے حرام کیا وہ حرام رہے گا, کتنے بھی صورت کے قسم ہو. قرآن کہتا ہے خلزی حرام ہے, ہم نے پڑھا ہے خلزی دو قسم کے ہیں, ایک خلزی بڑی اور بھائی, کون سا حرام کہو گے؟ خلزی شروع ہوگا دے نا, قرآن کہتا ہے حرام. اب آپ سوچئے کہ ایک سور جنگل کا ہے, ایک سور دریا کا ہے, سمندر کا, کس کو حرام کہو گے؟ دونوں کو. کیوں؟ سب خلزی. تصویر کو حرام کیا چاہے کتنے اقسام ان کے ہوں. امام ذہبی کتاب الکبائر اٹھا کے دیکھیے, جو بھی قسم ہے سب حرام ہے. شیشی کی مثال دینا یہاں غلط, شیشے میں رسول اللہ نے خود دیکھا. جس چیز کو آپ حرام کہے خدا آپ کو کام نہیں کریں گے. آپ جس کام کو حرام بتلائیں, اللہ کے عذاب کا موجب بنائیں, اللہ کی لعنت کا سبب بنائیں, وہ کام خود کا یہ ہو سکتا ہے؟ کبھی نہیں. کب وقت عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون, اس پہ اللہ کو بہت غصہ ہوتا ہے کہ تم بات کچھ کہو کرو کچھ. تو یقین ہے یہ بات نہیں. عربی سو ذرا اپنے مسلک کو ٹٹلو. جب تمہارے سامنے سوال آتا ہے الا قیل قرآن فاستمعوا وانصتوا لعلکم ترحمون, جب قرآن پڑھا جائے تو چم کر کے سنو, تو تم کیا کہتے ہو؟ ابے تم سے ہم سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کو زیادہ جان گے. اس کا کوئی عمل, اس کا کوئی قول, اس کا کوئی فعل قرآن کے خلاف نہیں تھا. بھیا ٹھیک ہے یا نا؟ اس نے جو فاتحہ کا حکم دیا ہے اور منادی کروائی ہے کہ کوئی فلے میرا جواز نہیں ہے, تو مانا کہ اس آیت میں فاتحہ کی منع نہیں ہے. اگر منع ہوتی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حکم نہیں دیتے. ٹھیک ہے نا؟ وہی بات یہاں. اگر وہی آرسی آئینہ شیشہ اگر یہی وہ چیز ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو استعمال کیا ہے,
یہ وہ صورت نہیں, صورت وہ ہے جو لی جاتی ہے, وہ صورت قائم رہتی ہے, وہ آدمی کے کھڑے رہنے تک ہوتا ہے, سایہ بھی ہوتا ہے آدمی جو سایہ چلا سایہ چلا جاتا ہے, یہ سایہ کی مثال ہے, لیکن وہ تو باقاعدہ قائم رہتی ہے, چاہے وہ مشین توڑ دو, اس مستری کو مار ٹوٹی ٹوٹی کر دو, لیکن صورت قائم رہے گی, وہ نہیں جائے گی, تو یہ بنائی ہوئی چیز ہے. اللہ تعالیٰ نے منع کیا, والے حدیث میں آتے جو ظاہر خلق اللہ, تفصیل جاننے والے اللہ کی پیدائش کا مقابلہ کرتے ہیں, اللہ کے کام کی نقل اتارتے ہیں, منع یہ اللہ کے ساتھ مقابلہ کرنا ہے. لہذا ان چیزوں سے بعد آ جاؤ, یہ تمہارے لیے صحیح نہیں ہے. میں نے شروع میں آئے جو تلاوت کی اس کا مطلب یہ ہے, جب تم نے رب اللہ کہہ دیا, مانا اس کا ہر حکم ماننا ہے, اس کے قرآن کو ماننا ہے, اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننا ہے, حکم نہیں دیا اللہ نے, میں یوں رسول فقط تعالیٰ, اس کی اطاعت میری اطاعت ہے, لہذا اس کی اطاعت تم پر فرض ہے. تو یہ دعویٰ تم نے کہہ دیا کہ ہم اللہ کو بھی مانتے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی مانتے ہیں, لیکن اس پر قائم رہو, یہ بات رہا ہے مشکل. دنیا کی شہرت دیکھتے ہیں, فلاں آدمی کہاں پہنچ گئے, فلاں کہاں پہنچ گئے, ان کی تصویریں اخباروں میں آتی ہیں, ان کی ویڈیو کیسے ہوتی ہیں, ان کی یہ لوگ دنیا دیکھتی ہیں, مانا ثابت ہو گیا کہ ہم بھی کہیں ثابت ہو گیا کہ تم یہ تکیے اللہ کے شاہدی دلال خودے تو عمل خود تم پر شاہد ہے. جو مولوی یہ کوشش کرتے ہیں ہماری کیسٹوں میں ہماری صورتیں آئیں, ویڈیو کے میں ہماری شکلیں آئیں, اور ہماری فوٹو دے کر لوگ تقریر سنیں یا اٹھائے پھریں, یقیناً وہ مولوی جو ہے وہ کیا ہے, اپنے اوپر شاہد خود گواہی دے رہے ہیں, خود گواہی دے رہے ہیں کہ وہ بحث نماز کے لیے تقریر ان کی ہے, شہرت کے لیے تقریر ہے, اپنے نام بلند کرنے تقریر ہے, اس لیے نہیں کہ لوگ کو اصلاح ہو. جب تم خود ملک کا کام کرتے ہو, لوگوں کو کیا اصلاح کرو گے, امر بالمعروف اور نہی عن المنکر ہے, تب نہیں کر واز کا تقریر کا جلسے کا اسٹیج کا مطلب ہی یہ ہے کہ امر بالمعروف کیا جائے, نیکیاں لوگوں کو سکھائی جائے, نہی عن المنکر کیا جائے, برائیوں سے روکا جائے. جب تم خود برائیاں کرو گے تو کیا ہو سکو گے؟ یہ تو یہودیوں کی صفت ہے, کیا تھا مرون الناس بالبر وتنسون انفسکم, تم خود تو برائیاں کرتے ہو, کیا ہے تمہارا؟ یہ بھی آتا ہے ایک تعویذ کا پورا کروں پھر دوسرا تعویذ آتا ہے. یقیناً اللہ کے اللہ تعالیٰ نے یہودیوں کی صورت بیان کی ہے, کیا تعملون الناس بالبر وتنسون انفسکم, لوگوں کو تو اچھائیاں سکھاتے ہو اور خود اپنے آپ کو بھلا دیتے ہو, اور یہ بھی نہیں کہ تم جاہل ہو, وہاں تم تبلون الکتاب, معلوم ہوا کہ یہ مولویوں کو سمجھانا ہے, جاہلوں کو نہیں, علماء کو سمجھانا ہے, خطباء کو سمجھانا ہے, واعظین مقررین کو سمجھانا ہے, کیا سمجھانا ہے؟ وان تم تتلون الکتاب فلا تاخرون, مولوی کتاب پڑھتے ہو تم نے سمجھ گئے اگر نہیں کرتے تو. یہ شرک کا دروازہ, جس چیز سے گناہ کھلتا ہے وہ خود گناہ ہے. میں پوچھتا ہوں آپ, بے پردہ ہونا عورت کا کیا یہ گناہ ہے یا ثواب؟ خدا کے واسطے سب جواب دو, گناہ. غیر عورت کو دیکھنا یہ حرام ہے یا حلال, ثواب ہے یا گناہ؟ گناہ. عورت غیر مرد کو دیکھے یہ گناہ ہے یا ثواب؟ مرد عورت ننگے پھڑے بازار میں یہ ثواب ہے یا گناہ؟ کیوں, جسے کیا گناہ ہوتا ہے اس میں کیوں گناہ ہے؟ زنا کا دروازہ ہے, زنا کا دائی ہے, زنا کا سبب ہے. یہ تصویر شرک کی بنیاد ہے کہ سب خدا جی سے بلا سکے, یہی شرک کی بنیاد ہے. جس طرح زنا کا دروازہ اللہ نے بند کیا, اس طرح شرک کا دروازہ بند کرو. یہ جو دروازہ کھول کر اور تقریر کا جواب کی اور شرک کی, کوئی تمہاری تقریر نہیں ہے, یہ منافقین کی تقریر ہے. خود تم خود بت پاست ہو, بت گمائے بچ رہے ہیں تمہارے, بت بتوں کا پوچھ رہے ہو, یہ تمہارا جلتا بت پاست کا جلتا ہے. کیا ان بت کا بت پاست کر کے بلایا جائے گا اگر تو بھلا گئے؟ اللہ نے بتوں کی توفیق دی. میں صاف کہتا ہوں, میری باتیں آپ کو بہت کڑوی لگتی ہیں, لیکن صحیح بات میں کہہ رہا ہوں, تمہاری سہ بھائی کر رہا ہوں, اللہ جانتا میں بھائی کر رہا ہوں. اگر مجھے اپنے آپ کو مقبول بنانا ہوتا تو بات تمہاری مطلب کہہ جاتا, میں وہ بھی جانتا ہوں, یہ ناطے میں بھی جانتا ہوں, یہ شعر ہم بھی جانتے ہیں,
قرآن کا زمانہ ہمیں یاد ہے. پڑھتے ہیں ہمارے پاس استاد ہے مولوی علی مرفان پاس نہیں پڑھتے تھے شیر شاہ بیت بازی کا آنا زمانہ تھا. اس وقت کی بات ہے میں اپنی بات بتاتا ہوں آپ کو. کہ مجھے اکیلا بٹھایا جاتا تھا مجھے کتاب دیکھنے کا اجازت نہیں تھی. میرے مقابل تین چار ہوتے تھے ان کو کتاب دیکھنے کی اجازت تھی لیکن کبھی ایک وقت نہیں آ کے مجھے کچھ جیت سکا. آج اس کو 50 سال کا سارا گزر چکا ہے لیکن اب بھی یہ کہتا ہوں کوئی مقابلے آیا تھا بھی نہیں جی سکتا مجھے. لیکن یہ اسٹیج اس کام کی نہیں ہے. یہ اسٹیج ہے قرآن سنانے کی, یہ اسٹیج ہے حدیث سنانے کی. اور سنا بھی وہ ہے جس کی ضرورت ہو. ادھر شرک ہو رہا ہے تم باتیں اور سنا رہے ہو, ادھر بت پرستی ہو رہی ہو تم باتیں اور سنا رہے ہو. اس چیز کی گنجائش کیا ہو جس کی ضرورت ہے جس کے لیے تم آئے ہو. تم خیر امت خیر الناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر. تم ایک بہتر امت ہو, بہتر جماعت ہو. دنیا کے لیے نکالی گئی ہو. تمہاری بہتری اس میں ہے کہ تم اچھی باتوں کا حکم دیتے ہو, برائیوں سے روکتے ہو. اللہ کے واسطے بتاؤ اس سے بڑی برائی کیا ہوگی جس کو اللہ کے رسول لعنت بھیجے, جس کو قیامت میں عذاب ہو, دنیا میں عذاب ہو. بتاؤ جب کا کوئی بری بات ہو سکتی ہے؟ کیوں نہیں مولوی سے کہتے ہیں اللہ اکبر. 60 برس سے اب عمرہ بھائی نکل چکی ہے. کافی برسوں سے میں تمہارے پنجاب میں آتا رہتا ہوں, جلسوں میں کانفرنس میں آتا رہتا ہوں, مجھے قریب سب جانتے ہیں. لیکن فقیر کو یہ بات یاد ہے, اس مسیر کو وہاں بھی یاد ہے کہ ہم آتے تھے کوئی زمانہ تھا آتے تھے جہاں جلسہ ہوتا تھا تو اکثر مہمان جتنے ہوتے تھے یا علماء آتے تھے ان کی کھانا جو ہوتا کسی گھر میں ہوتا, جیسے آج گھر میں کھانا کھل جائے گئے. جس گھر میں جاتے تھے کہیں کوئی تفصیل لگی لکھا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, نیچے ترجمہ لکھا یا اللہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں, تو پاک ہے میں عیب دہ ہوں, مجھے بخش میں بڑا ظالم. کئی سورۃ فاتحہ لکھ ترجمہ لکھا ہوا, کئی سورۃ اخلاص لکھی ہوئی, کہیں کچھ نظم لکھی جسے توحید کا جذبہ ہو, جہاد کا جذبہ ہو, سنت کی محبت ہو, رسول اللہ کی شان. یعنی گویا کہ کھانے کے ٹائم پر بھی ہمارا دل تھا, کھانا کھانے جاتے تھے وہ بھی ہمارا دل سے کا پنڈال تھا, وہاں بھی ہم کو بیٹھے بیٹھے خاموش تک ہی ہمارے ساتھ ہو رہی. آج جہاں جاتے کہیں تفریح ادھر لگی ادھر لگی گھر میں لگی, گویا کہ سینما ہال میں جا رہے ہیں. یہ کیا عربی سو تم کو شرم نہیں آتی کہ خدا کے واسطے زبان بند کرو, یہ پاکیزہ نام کی تم لائق نہیں ہو. اس پاکیزہ نام کے لانے کے تم لائق نہیں خدا کی قسم, جب تک تم اس بات سے توبہ نہیں کر رہے دنیا کی شوق کے لیے, دنیا کو دکھانے کے لیے, دنیا کی لالچ کی تم بت بناتے بت بیچتے ہو شام. اللہ سے ڈرو, اللہ کے سامنے چلنا ہے. یہ تمہیں بت وہاں کام نہیں آئیں گے, جن کے بت ہیں وہ بھی کام نہیں آئیں گے, کوئی وہاں کام نہیں آئے گا. وہاں تمہارا عمل ہوگا, تمہارا ایمان ہوگا. الا من اتى الله بقلب سليم, جس کا دل سالم ہوگا. قسم خدا کی بت فروش کے کوئی دل سالم نہیں, دل سالم نہیں ہے. اگر سالم ہوگا تو یہ کام نہیں ہوگا. شرک تو دور ہے, شرک کا دروازہ تم نے کھولا ہے. جلسے کا اصل مقصد کیا ہے؟ لوگوں کو شرک سے دفع دلانا. آج اس کا دفعہ نہیں کہتا ہوں, تجھے میں کوئی واسطہ نہیں. منت بے گا رگا ہر جگہ میں عالم, منت بے گا رگا ہر جگہ میں عالم کہ بابا آج کا دا آشنا کر. ہمیں دوسری شکایت ہے نہیں, چور کا دوسرا شمل ہے کیا؟ ہمیں شکایت اپنوں سے, شکایت اپنوں سے کہ جلسوں کا کیا فائدہ, کیا مصلحت ہے جلسوں کا, جلسوں کا کیے کیا حکمت ہے؟ نفع یہ ہے کہ ہم شرک کی توحید کریں, توحید کی دعوت دیں. جب معاذ رضی اللہ عنہ کو آپ نے بھیجا تو کیا حکم دیا تھا؟ اول ما تدعو الیہ ان یوحد اللہ وحد اللہ, سب سے پہلی بات اللہ کی توحید کی ہے. جیسے ہوتے ہیں توحید کی دعوت کے لیے, اور جب ہوتا ہے سنت بتلانے کے لیے, رسول اللہ سنتیں بتلائی جائیں. کئی ایسے سنتیں ہیں جن سے لوگ ناواز ہوئے, ان پر بچائے نافرق ہوتے, کئی یعنی فاصلوں سے, کئی میلوں سے بچائے, کوئی سوال میں سوائی میں کوئی پیدل یہاں آتے اس لیے کہ ان کو سنت سنائی جائے, ان کو قرآن سنا جائے. ارے اللہ کے واسطے بتاؤ تم یہ نیت لے آئے ہو یا کوئی اور؟ قرآن حدیث سننے کے لیے کوئی اور مقصد ہے تمہارا؟ اسی جلسے سے آج بت پرستی کا پیغام لے کے جا رہے ہیں, بت پرستی کا سبق لے کے جا رہے ہیں.
جو کام شریعت نے حرام کیا ہے اس کا بیچنا حرام، اس کا خریدنا حرام، اس سارا گناہ جو ہے دونوں کا ملتب امیر کے گردن پہ جب وہ توبہ رکھا ہے بتا پوچھا اسی جل سے شرک کی دعوت، اسی جل سے شرک کی تبلیغ، اسی جل سے شرک کی جو ہے وہ اشاعت اور نشر، اس کو اہمیت دی جائے؟ یہ جلسہ ہے یا کوئی مصیبت ہے؟ یہ دعوت ہے یا بربادی ہے؟ یہ تبلیغ ہے یا تدریس اور تلبیس شیطانی کو ملتے خدا بھی کیوں نہیں ڈر تم لوگ؟ میرے بھائیو اللہ تعالیٰ سے کہو اس کا خوف تمہیں کام آئے گا، اس کا خوف نکلا ہے جب بات بنی ہے، یہ معاملہ اس لیے بنا ہے کہ اللہ کا خوف کب ہو گیا ہے؟ میں نے شروع میں کہا کہ آئے سورۃ طلاق کی تلاوت کی تمہیں یہ تکلا یا جب نہ ہو بنا میرے یسرا، جو اللہ سے ڈرے گا ان کی ساری باتیں آسان ہو جائیں گی، اگر تم کو اللہ کا خوف ہے تو ساری معاملے خود ختم ہو جائیں گے۔ ابھی چھٹی ملی ہے تعویذ کے باہر، تعویذ وہ بھی شرک ہے، اسلام میں تعویذ نہیں، مولیوں کی کمائی، بس پیٹ کمانا ہو کچھ نہیں، لیکن تعویذ جو ہے شرک ہے، لیکن اس حد تک شرک کی تبلیغ نہیں۔ میں نے نعوذ باللہ کا باندھ لیا کہ گناہ میرے تک ہے، زیادہ ایک آدھا میرے کہنے پر کہ یہاں مجھے سنا کے تعویذ سے بڑا فائدہ ہوا، وہی تعویذ نہیں وہ بدمانی، یہ ہو سکتا ہے، لیکن یہ کھلا میدان میں تصویریں جا رہی ہیں، رکھی جا رہی ہیں، جیسوں میں لگی ہوئی ہیں، یہ دنیا کو دکھانا ہے، یہ شرک کی دعوت ہے، شرک کی تبلیغ ہے، یہ جلسہ ثواب مجھے گناہ کا باعث، اگر توبہ نہیں کرتے تو چندے دینے والوں کا چندہ حرام گیا، تمہاری ساری محنت حرام گئے، کھلے لوگوں میں کہتا ہوں تم کہتا کسی نہیں، اگر اللہ کا خوف ہے تو اس نشست میں توبہ کر کے اٹھو یہاں سے، مجھے بھی گواہ بنا لو اس غریب کو، مجھے بھی گواہ بنا لو کہ میں بھی گواہ ہوں تم نے توبہ کی، میں بھی اللہ سے یا اللہ تیرے بندو نے توبہ کی اس کو بخش دی، یاد رکھو اللہ کی جس کو عذاب آیا تو کوئی نہیں سامنے آ سکتا، نہ میں آ سکتا ہوں، نہ کوئی تمہارا کوئی لیڈر آ سکتا ہے، تو اے دوستو اللہ کو ماننا، اللہ کو رب ماننا یہ تو اپنی جگہ پر ٹھیک ہے، لیکن مان کر اس چیز پہ قائم رہنا، اس سے مستقیم رہنا، یہ ہے سب سے بڑی بات جو انسان کو ہر چیز سے بے نیاز کر دیتی ہے۔ رسول اللہ سے سوال ہوا کہ رسول اللہ سے عرض کیا گیا کہ کلی فی الاسلام کونن، کلی فی الاسلام کونن لا اسأل عن احد بعدک، حضرت مجھے اسلام میں ایک ایسا سبق سکھا دو کہ آج کے بعد کسی سے دوبارہ سوال ہی کرنے کی ضرورت نہ پوچھنا، کتنا بڑا سوال ہے، ہم تو کتابوں کی کتابیں پڑھتے ہیں، دفتر کے دفتر پڑھتے ہیں، کورس پڑھتے ہیں، آٹھ نو سو سال کا نصاب پورا کرتے ہیں، پھر بھی ہمارے مشکل حل نہیں ہوتے، کیوں؟ وہ ایک سبق سے مشکل حل ہو جاتا ہے، یہ ایمان کا نتیجہ ہے، وہ ایمان رکھتے تھے، وہ جانتے تھے کہ محمد رسول اللہ فرمان جو ہے وہ اللہ کا فرمان ہے، گفتائی ہو گفتائی اللہ ہو گفتائی کیا جو حلقو عبداللہ، ان کا کہا وما ینتقون الہوا ان الا وحی یوحا، وہی کہ نہیں بولتے قل انما انذرکم بالوحی من وحی میں جاتا ہوں، یہ کسی ایمان کا قول نہیں، کسی ایمان کی فکر نہیں، کسی پیر کی ملفوظات نہیں ہے، یہ محمد رسول اللہ کا فرمان ہے جو قرآن کی گواہی دیتا ہے کہ وحی سے بولتا ہے، اپنے طرف سے نہیں بولتا، قل انما انذرکم بالوحی، اگر میں کہتا ہوں تو وحی کے بنا پا اپنی طرف سے نہیں، وَإِنْ اِهْتَدَيْتُ فَبِمَا يُوحِي إِلَيَّ رَبِّي، اگر کسی رستے پہ جا رہا ہوں تو وحی کے بنا، انہیں ڈرایا تم کو سورج سے، ڈرایا ان اصحابھا للسور یعذبون، یہ سور تمہارے عذاب کیے جائیں گے، یہ ڈرانا ہے یا نہ؟ اب اس کے ساتھ آیت کو ملا لو، انما انذرکم بالوحی، میں وحی سے ڈراتا ہوں، یہ اللہ کی طرف سے ڈرانا ہے، اگر قرآن کے ڈرانے سے، حدیث کے ڈرانے سے تم کو ڈر نہیں ہوتا تو تمہیں نہ بڑی دین شاہ کی تقریر سر کر سکتی ہے، نہ محمد یامی نے کسی مولوی کی، لہذا تمہیں پہلے ایسا قرآن کا ہونا چاہیے، تمہیں ایسا حدیث رسول اللہ کا ہونا چاہیے۔ تو جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تعویذ کو شرک کا ہے، تعویذ مسلمانوں کا عمل نہیں ہے، کوئی اس کا ثبوت نہیں ہے، غلط بات ہے یہ، اس سے بچو، خدایا کو بچاؤ، یہ تو خام خواہ لوگوں کو ڈال ڈال کر جتنے زیادہ تر جتنی بیماریاں زیادہ یہ ہو رہا ہے اور کچھ نہیں ہو رہا ہے، آنے دو وقت کو دیکھیں گے، مجھے ویسے آنا ہی نہیں ہے، مجھے پتا ہے، لہذا مجھے پوری کرنے بات دو، مجھے یاد ہے حیدرآباد میں ایک دفعہ پانچ پانچ گھنٹے پہلے کیا ہے وہ جمیت علماء اسلام کا اجلاس ہوا،
اس میں ایک مولوی آیا تھا، اس کا نام عبد الجبار، تو وہ کیا کرتے اس کو ان کا ٹمپل نہیں رکھ دیا اس کو، جب میں مولوی نے میں نے اس کو کھڑا کر دیا، مولوی میں دیر ہو تو کھڑا کر دیا، وہ جہاں بولتا کہ مولوی صاحب اس کو بٹھا دیتے، ایک جگہ اس کو بٹھایا تو کیا کہتا ہے، میں تو ہوں حکم دا بندہ، کھڑا کر دے کھڑا ہو جانا ہوں، بٹھا دے بٹھ بیٹھ جانا ہوں، بھائی میں حکم کا بندہ نہیں ہوں، میں اپنا پورا کر کے جاؤں، کسی کو حق نہیں مجھے بٹھانے کا، تو کہوں نہ مجھے کہے جو میں تمہارا ختم ہو جائے، ہاں اگر تم لوگ سن رہے کہ تیار ہو جائے مجھے جاتا، تو سنو اس لعنت سے بچو، جس بات کا اللہ نے جس سے کہا آیا ہے، اگر تم پھر نہیں جاتے تو مولوی سے جاؤ گے، خدا کا خوف کرو، اللہ کا خوف کرو، ہاں باقی یہ بہانے کرنا کہ پاسپورٹ ہے نوٹ ہے ہم ہے، بھائی یہ اللہ جانتا ہے ہمارا دل اس پہ لعنت کرتا ہے، اس سے راضی نہیں، قوانین موجود ہے کیا ہم مجبور ہیں، اللہ تعالیٰ نے قانون قوانین سے آزادی بخشے، لیکن اس کے لیے کیا مصیبت ہے، محض تمہاری خوشنودی، محض غلو، یہ غلو کا نتیجہ ہے، اگلی قوم غلو سے ہلاک ہوئی، رسول اللہ نے فرمایا ایاکم الغلو فانما اهلک من کان قبلکم الغلو، غلو سے بچو، کسی کاری میں پڑ نہ جاؤ، اگلی قوموں کے ہلاک اور تباہ بربادی کا سبب جو بنا ان کا غلو، فرمایا قالت الیہود وقال اليهود زيد بن الله وقالت النصارى يؤمنون بالله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون يهود نے کہا کہ یہ اللہ کا بیٹا ہے، نصارى نے کہا کہ عیسیٰ اللہ کا بیٹا ہے، ان کی اپنی بات ہے، کافروں کی بات نقل کر دیا انہوں کی، قاتلهم الله أنى يؤفكون اللہ ان کو برباد کر، یہ کیسے جھوٹ بناتے ہیں، یہ غلو، ہم بھی یہ غلو کہہ رہے ہیں اپنے بڑوں میں، یہ ہمیں کوئی یاد نہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود کہتے ہیں سن لو، پیروں کو چڑھانے والوں، اماموں کو پڑھانے والوں، نیچوں کو اڑانے والوں، کان پھاڑ کے سنو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، لا تطعوا نہیں کما تھا جس طرح قانون نے عیسیٰ علیہ السلام کی مدح میں مبالغہ کہہ کے ان کو بڑھایا، خبردار مجھے مت بڑھایا کرنا، ایسا نہیں کرنا، انما انا عبد اللہ ورسوله، میں اللہ کا بندہ اور اللہ کا رسول ہوں، اور کہو کیا رسول عبد اللہ ورسوله، تم یہ کہو، تو میرے بھائیو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس گھر میں سورت دیکھی آپ داخل نہیں ہوئے، واللہ میں اگر یہ بات کہنے کا مجھے آج ارادہ نہ کھڑا ہوتا تو میں تمہارے جلسے میں نہیں آتا، کئی جلسوں کا میں نے بائیکاٹ کر دیا، پھر اس وجہ سے کہ وہ حدیث کا جلسہ نہیں ہے، وہ شیطانوں کا جلسہ ہے، یہاں تصویر کشی اور سارا ہوتا ہے، مجھے کوئی ضرور نہیں، اللہ کے لیے کام کرنے کے ملک بہت بڑا ہے، پھر تمہارا پنجاب نہیں ہے، سندھ نہیں ہے، پشاور نہیں، بلوچستان یا سرحد نہیں ہے، دریا سائی تبدیلی کے لیے جہاں انسان بچے تو بچ سکتا ہے، ہوتلا اس وقت اپنے آپ کو بچاؤ، شرک کا جو دروازہ بہت بڑا ہے، دیکھیے علم غیب، اللہ نے کہا کہ اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا، سیدھا سیدھا ٹھیک ہے، اس میں یہ بھی شرک ہے کہ اللہ کے ساتھ علم میں شرک کر دیا، لیکن اور شرک کا بھی اس میں سبق ہے، جب تم اس کو عالم الغیب سمجھنے لگے تو پوچھنے کا راستہ کھل گیا، اسی دروازہ بند کر دیا، اسی طرح یہ دروازہ ہے شرک کا، میں نے مثال آپ کو صاف نعرہ کی دی، جتنے پتے وہ اسی طرح بنے، اعتقاد کے لحاظ صورت ان کی بنائی تو ان کو پوجنے لگے، اب گھروں میں رکھتے ہیں صورتیں پیروں کی بزرگوں کی، نہیں ان کو ہاتھ پہناتے ہیں، ان کو پانی کے چھینکے مارتے ہیں، کبھی کبھی ان کے ہاتھ ہاتھ جوڑ پتے، کبھی ان کو بوسہ دیتے، مجھے بتاؤ یہ کیا ہے، میں پوچھتا ہوں، ناراض نہ ہونا، میں پوچھتا ہوں، اگر وہی شخص اگر تمہارے سامنے موجود ہو بشرطے کہ اہل حدیث ہو، اگر اس کے سامنے آپ ہاتھ جوڑے تو کیا وہ راضی ہوگا، یہ دے گا، سختی سے منع کرے گا، اب اس کے صورت کو تم جو ہے وہ ہاتھ جوڑ، مثال سن لو اس کے لیے، ایک صحابی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہ حضرت ہمارے ہاتھ موجود ہے، کہ حضرت وہاں میں نے دیکھا کہ لوگ اپنے پیشواؤں کے آگے سجدہ کر رہے، سجدہ کر رہے ہیں، اب اس مثال کے غور کیجیے، پیدا میرے سامنے نہیں ہوگا، اچھا یہ بتاؤ لو مرا تب قبری اکنت تسجد، اگر تیرا بے قبر سے گزر گاہ ہو تو کیا تم میری قبر کے آگے سجدہ کرو گے،
سے نہیں، میں نہیں کہوں گا. تو فرمایا تو پھر زندہ بھی نہیں ہو سکتا ہے. کیا لکھا ہے بولو، سمجھو؟ تو یہ وہی بات کہ اسی طرح پوجا شروع ہوتی. کیا کرتا ایک ہی ہے تعلیم، جو بھی ہو ایک ہی بات ہے، گلے میں چودہ کی چیز وہ سب ایک ہی بات ہے. وہ اس کو چھوڑیے، قرآن غیر قرآن کا مسئلہ یہاں نہیں ہے. مسئلہ یہاں یہ ہے کہ جس کام سے شرک کا دروازہ کھلے اس سے بچو. لہذا ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، جن لوگوں نے اللہ کو اپنا رب مان لیا پھر اس پہ قائم رہے، اس سے ہٹے نہیں. تتنزل علیہم الملائکہ، جب مرنے کا ٹائم آئے گا تو فرشتے اللہ کے پہنچیں گے، دوسروں کے بعد بھی پہنچیں گے جو پوچھنے والے بت پرست ہیں. اب تم حدیث لے سامنے بت پرست ہو، میں تم کو بت پرست کہتا ہوں، صاف لوں گی تمہیں بڑے بری لگے میں بت پرست تمہیں دوبارہ کہا بت فروش بت پرست. اور ان کو ان کے مرنے کا ٹائم آئے گا، ان پر بھی فرشتے آئیں گے. حتی اذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا اين ما كنتم تدعون من دون الله قالوا ضلوا عنا وشهدوا على انفسهم انهم كانوا كافرين. فرشتے پوچھیں گے مرنے کے ٹائم پہ، جب مرنے کا ٹائم آئے گا پوچھیں گے بتاؤ جن کو تم پوچھتے ہیں، جن کی صورتیں مورتیں بناتے ہو، کہاں ہیں؟ قالوا ضلوا عنا، ہم سے گم ہو گئے. وشهدوا على انفسهم، خود اپنے اوپر گواہی دیں گے. انہم کانو کافرین، ہم تو کافر تھے. مشرک جب اپنے کافر نہ کہے اس کا دم نہیں نکلے گا. اور وہ ایماندار جو اس پہ قائم رہے اللہ تعالیٰ کے حکم پر، اللہ کی شریعت پر، اللہ کے قانون پر. فرمایا تتنزل علیہم الملائکہ، ان کو بھی اللہ کے فرشتے آئیں گے اور کیا کہیں گے؟ اللہ تخافوا ولا تحزنوا، کوئی خوف نہیں کرو، کوئی خطرہ نہیں کرو، تمہارے غم اور خوف کے دن گزارے. وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون، جس جنت کا تم نے وعدہ، تم کو وعدہ ملا تھا اور اس وعدے کے سہارے پر تم ایک راہ مستقیم پر چل رہے تھے، ہم اس کی تم کو خوشخبری دینے آئے ہیں. نحن اولیاؤکم فی الحیات و فی الآخرۃ، دنیا تمہاری دشمن تھی، ہم تمہارے دنیا میں تمہارے دوست تھے، آخرت میں بھی تمہارے دوست ہوں گے. سنو، جو نے بچہ ہوگا مہربانی، کیوں؟ کہ تم اللہ کے مہربان ہو، جو بخشنے والا مہربان ہے. میرے بھائیو، اللہ بخشنے والا ہے، جو ملوٹتا ہے اللہ اس کو بخشتا ہے. میں وہی دعا کروں اللہ تعالیٰ ہم کو اس جو بری رسم ہم میں چل پڑی ہے اللہ ہم کو اس بچائے اور تم ہمیں توفیق دے. میں ابھی ختم کرتا ہوں کیونکہ قیامت کے آدمی چٹھی پر چٹھیاں آ رہی ہیں، سمجھو؟ تو اب ٹھیک ہے، میں چھوڑتا ہوں، بھلے آگے کوئی بیان کرے. اللہ تعالیٰ تم